ڈکن وزیرستان جے سیشن جج شاکر اللہ مروت کے ہتھیار بندن اغوا کرے ورتو پولیس چون آئے انڈیا تل ہتھیار بندن ٹانک ڈیرا بارڈر وٹ بھگوان گوٹ ویجو سیشن جج کے اغوا کیو بے پاسے خیبر پختونخوا جے وڈے وزیر علی امین گنڈا پور واقعے جو نوٹس وٹھندے آئی جی کے جج جی با حفاظت بازیابی لائے قدم کرن جو حکم دنو آئے مزید خبرن ائی تفصیلات لائے وزٹ کیو اساں جی ویب سائٹ www.awaminewshd.com ائی دسندا رہو عوامی نیوز HD